अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान महमूद औरंगज़ेब न्यूयॉर्क अमेरिका से आपसे मुखातब हूं। मेरे साथ आज मेहमान शख्सियत हैं जनाब प्रोफेसर सऊद अल्ताफ़ गजनवी साहब। प्रोफेसर साहब, क्या हाल है आपका? बहुत शुक्रिया औरंगजेब साहब, थैंक यू वेरी मच। प्रोफेसर अल्हम्दुलिल्लाह। साहब, आज हम गुफ्तगू करेंगे ये जो आज़ाद कश्मीर की मौजूदा सूरत हाल है। और कल से इतना दिल को इतना दुख हुआ है कि एक रियासत के नौजवान बच्चों पे सीधी सीधी गोलियां चलाई गई हैं और बच्चों का कत्ल किया गया। रावला कोट में खून की होली खेली गई। इसी तरह रावला कोट के बाद कोटली में जो हुआ है, नहायत ही अफसोसनाक। और पूरी ये रियासत में जो ये जो खून खेला जा रहा है, प्रोफेसर साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि आप इस सारे मामले पे क्या कहेंगे और कश्मीरी कौम से क्या कहेंगे और उन सफाक कातलों के बारे में क्या कहेंगे जिन्होंने रियासत में आके रियासत के बच्चों को कत्ल किया। और रियासत का जो 53 का टोला है, हमेशा मैं इनको कहता हूँ कि ये कातल हैं। इस मोस्टली जो इस असेंबली में हैं वो कातल हैं। और इन कातलों के बारे में क्या कहेंगे और आज कश्मीरी कौम के लिए क्या पैगाम देंगे कि हमें क्या करना चाहिए, हमें हमें कैसे इन चीज़ों से निकलना होगा। आज अवामी एक्शन कमेटी के जितने लोग थे वो आज सड़कों पे हैं। अवाम सड़कों पे है, लेकिन ये जो 53 का टोला है ये कहीं भी नज़र नहीं आता। जी प्रोफेसर साहब। औरंगजेब साहब, कश्मीरी कौम का ऐसा मुजरिम अगर आप मुझसे पूछें तो मैं अल्लाह को हाजिर नाज़िर जान के कहता हूँ कि पाकिस्तानी जो मुक़्तदर क़ुव्वतें हैं उनसे भी ज़्यादा कश्मीर के जो अपने ये मुजरिम हैं जिनको हमने 78 ईयर्स अपने खून और पसीने की कमाइयाँ खिला खिला के अपनी जेबों से गाड़ियों और मोटरसाइकिलों में लोगों ने पेट्रोल डाल के चलाई और इसको ज़्यादातर मौसूलातों रातों और शहरियों तक पहुँचाया है। असल मुजरिम ये लोग हैं सिग्नेचर करके लोग और इसके पीछे जो मकासद है, मैं बहुत पहले मेरी यहाँ भी एक लोकल हमारी थी किलगरी के अंदर, तो मैंने वहाँ भी गुजारिश की थी कि उनको पता था कि इस बार इलेक्शंस में इन्होंने इनको सहा ही है, इनको कामयाबी नहीं मिलनी, तो इन्होंने एक लेवल प्लेइंग फील्ड आप कह सकते हैं कि इलेक्शन की ग्राउंड वो करने के लिए हमवार करने के लिए ये सारा खेल रचाया है। लेकिन मैं समझता हूँ कि जो शहादतें हुई हैं, आप जिस तरह से किया कि आज दिल और रूह दोनों कर्ब में हैं, दोनों अलम में हैं और दोनों इंतहाई हाल है। सच्ची बात बताऊं कि ऐसी तकलीफ है कि जो नाकाबिले बयान है, और उसकी वजह यह है कि गरीब माओं के लाल और वो बच्चे, नौजवान बच्चे, मेरी बस ये है कि खुदा हर एक को ऐसी आजमाइश से बचाए। लेकिन जिन लोगों ने ये किया, खुदा उनको ये दिन जरूर दिखाए। मेरी आज ये दुआ है, कहते हैं कि बदुआ नहीं करनी चाहिए, लेकिन इनको ये एहसास और इनको ये एटलीस्ट ये समझें, एटलीस्ट इनको इस दर्द का इदराक हो कि ये दर्द कितना जानसूद होता है, कितना कल्प शिकन होता है और कितना इंसान की रूह परवाज कर जाती है ये वक्त। इन्होंने इंसानों को भेड़ों बकरियों की तरह ज़बह किया। मेरे ख्याल में ये जब से डोनाल्ड ट्रंप और नेतन्याहू के साथ हमारे पाकिस्तान के जाके रहनुमा बैठने शुरू हुए, तो इनके अंदर नेतन्याहू की रूह आ गई है। आज गजा का बिल्कुल। मंजर लावलाकोट में देखने को मिला है। लावलाकोट सीएमएच के डॉक्टर्स का जो वहाँ पे हॉस्टल है, एक फीमेल डॉक्टर से मेरी बात हुई, मेरी अजीजा हैं, तो उन्होंने कहा कि फीमेल डॉक्टर्स के हॉस्टल में, मेल डॉक्टर्स के हॉस्टल में घुसे हैं जाके जो एहलकार हैं इदारों के, और वहां से उन्होंने किसी सीट के लोगों को, पैरामेडिकल स्टाफ को और दूसरों के खिलाफ आपने सर्विस पास दिखाए हैं, आप बाहर से आए हैं। मतलब इस कदर, मतलब ये रियासत किसी के बात की है। मैं आज ये कहता हूँ, आज वाजे बात कि रियासत जो पाकिस्तान के लिए एक साफ कारगर था, आज इन्होंने वो भी अपने हाथों जो है ना वो कर दिया है। पर रियासत को, तहरीक आज़ादी कश्मीर को वो नई जहत मिलेगी। ये कश्मीरियों के मुखलिस नहीं थे, कि मैं बहुत पहले से इस बात का हमें इदराक हो चुका था कि ये हमारे मुखलिस नहीं थे या हमारे हमदर्द नहीं थे। इनके अपने मफादात हैं कश्मीर के साथ, इसीलिए इन्होंने इस रिश्ते को उलझाया हुआ है। आज 80 साल हो गए, 8 दशक होने को है। लेकिन अब ये मसला इनके हाथ से निकलता नजर आ रहा है, और मैं बताऊं कि कश्मीर का इंशाल्लाह जो ये मामला है, ये जो सारा एक तनाज़ा है, ये आज़ादी पर और मुख्तारी पर मुंतहिद होगा ये मामला। जो 20 से ऊपर की शहादतें हैं, 2 दर्जन के करीब लोग रावला कोर्ट में इन्होंने क्या खून की गोली खेली, कोटली में से डॉक्टर्स इन्होंने शहीद किए, प्रोफेसर इन्होंने शहीद किए,
مطلب کوئی انہوں نے تمیز جو ہے نا وہ نہیں کی کہ آیا کون ہے کیا ہے اور کیسا ہے سریام بولی دیکھیے طریقہ کار سے اختلاف ہو سکتا ہے لیکن آپ کو شخصیات سے اختلاف ہو سکتا ہے آپ کو لیڈرشپ قیادت سے اختلاف ہو سکتا ہے آپ کے پاس کسی کے خلاف ثبوت ہے تو عوام نے ثبوت پیش کریں ٹھیک ہے حالی سائبر وارفیئر کے طور پہ مینپولیٹو چیزیں اے آئی کی چیزیں پیش کرنا اور ان کو سامنے رکھنا کشمیری آپ سے کچھ نہیں مانگ رہے ہیں ایسا کہ آپ کے حصے سے یا آپ کے اکاؤنٹ سے وہ کچھ کو لے کے آپ کی طرح کریں کشمیری اپنا حق مانگ رہے تھے کہ ہمیں صاف بتا دیں وہ آٹا میں آپ کو قسم کھا دے کر رہا ہوں جیسا کہ جب سے میں یاد کرنا تھا اور اس کے بعد جا کے میں نے آ کے دیکھا یہاں کی جو ہم نے وہ گندم کھائی ہے وہاں پہ کہ وہ گندم کی روٹی جب توے سے نیچے اترتی ہے گرم تو 10 منٹ کے بعد وہ کھانے کے قابل نہیں ہے ٹھیک ہے آپ ایون مہنگا ترین آٹا بھی ہر آدمی وہاں پہ ریاست میں کو وسائل وہاں پہ دودھ شہر کی نہر کی بڑھائی ہوئی کہ ہر بندہ مہنگا ترین آٹا لے کے 5-10 ہزار ایون آپ وہاں جو فائن آٹا وہاں پہ ملتا ہے اس میں بھی اس قدر ملاوٹ ہے اس قدر انہوں نے وہ گند بھرا ہوتا ہے کہ وہ بھی صحت کے لیے کشمیری گیم طالبہ کر رہے تھے وہاں پہ انرجی کی صورت آج میں کشمیر پاکستان کے نام نکال بیسک کے جو ہیومن رائٹس ہیں قربان وہ گیس مانگ رہے ہیں. گندم یہاں سے جاتی ہے میں آپ کہتا ہوں آپ کی گندم نہیں چاہیے آپ عذاب قتل بند کریں آپ کو حالات بند کریں آپ نیچے ٹائم والا راستہ بند کریں ہمیں آپ سے کوئی جو ہے نا سروکار نہیں ہے ہم ریاست کو خود چلا کے دکھائیں گے ہم اپنا اناج بھی پیدا کر کے دکھائیں گے اور ہمارے دریا اور ہمارے وسائل پہ لوٹ مار بند کریں پھر دیکھتے ہیں کہ کام سروائیو کر پاتا ہے اور کام پھر کشکول لیے اپنے جو ہے نا تیرے کے طور پہ دنیا میں گھومتا ہے ہمارا قیمتی زر مبادلہ کہیں نسلوں سے کہیں دہائیوں سے یو کے کو ابسار عالم جیسا گندا آدمی جس کا کریکٹر میں بتاؤں کہ پھر اس نے کام کام سے حربے کر کے یہ پیمرا کا چیئرمین بنا تھا اس نے کام کام سے خدمات کی ہوئی ہیں انسانیت شرما جائے ٹھیک ہے سر اور اس نے کہا جی کہ کشمیری وہاں پہ جا کے جو ہے نا اس پہ پلتے ہیں چندوں پہ پلتے ہیں بھائی کشمیری محنت کش ہے ہم حق حلال کی کھاتے ہیں ہم حرام نہیں کھاتے ہم تم لوگوں کی طرح بے غیرتی نہیں کرتے ہم عزتیں نہیں بیچتے آپ لوگوں کو کیا کہا تھا امریکہ نے آپ کو بھی یاد ہونا چاہیے کہ آپ چند دانوں کے لیے کیا کیا کر ہو سکتے ہم یہ نہیں کرتے ہمیں پاکستانی قوم ہمارے بھائی ہیں ہمیں آج بھی اسی طرح عزیز ہیں جس طرح کشمیری عزیز ہیں لیکن وہ مقتدر چاہے وہ سیاستدان ہوں چاہے وہ کسی ادارے کے افراد ہوں انہوں نے ناحق کیا ہے ناجائز کیا ہے اگر ان کو مسئلہ ہے کوئی پریشانی ہے تو آپ گفتگو کے ذریعے حل کریں اگر افراد کے سامنے آپ نے کہتے ہیں کہ ہم نے 40 میں سے 35 مطالبات مان لیے تو آپ عوام کے سامنے پیش کریں وہاں سے مطالبات حل آپ کریں بتائیں اگر وہ نہیں مانتے پروفیسر صاحب میں نے کل تو پوچھا تھا ایک پروگرام میں کہ کون کون سے معنی ہیں جو 36 معنی ہیں وہ بتا دیں تو وہ اس گنوا کا دیں کسی وہاں بتا دیں تو یہ اس قدر شفافیت ہے آپ کو میں بتاؤں اب یہ جو قتل عام ہوا وہ کس لیے کہ عوام کو ڈرائیں عوام کے اندر خوف و اجاز پیدا کریں میں نے آج ہم سب سے جگہ لکھے ہیں گزشتہ 1.5-2 سال کے عرصے میں جو فسادیت ہوئی ہے آپ دیکھیں 9 مئی کا واقعہ ہوا بیچو کا واقعہ ہوا ریفتی کا واقعہ ہوا ظفر آباد کا واقعہ ہوا راولا کوٹ کا واقعہ ہوا اور تواتر میں کوٹری کا واقعہ ہوا انسانوں کو بھیڑ بکریوں کی طرح اس خطے میں ذبح کیا جاتا ہے اس میں مطلب کوئی وجہ کیا ہے کہ انہوں نے اپنی بادشاہتیں انہوں نے اپنا سامراج قائم رکھا اب یہ غریب روٹی مانگ رہا ہے غریب آپ سے کچھ نہیں مانگ رہا ہے یار میں بھی جو مطالبات ایکشن کمیٹی کے ایکشن کمیٹی میری میں شکر نماز میں سے میرے اختلافات ہیں میں اس کی سوچ سے اس کے طریقہ کار سے اختلاف کرتا ہوں برملا کرتا رہا ہوں لیکن جو مطالبہ ہے وہ تو جائز ہے وہ میرا مطالبہ بھی ہے ٹھیک ہے بالکل میں اگر 100%. عموم سے کوئی مطالبہ لے کے آیا ہے روڈ پہ تو میں اس کی حمایت اس لیے کرتا ہوں کہ وہ میری ضرورت بھی ہے یار شاہراہ مجھے بھی چاہیے وہاں پہ تعلیم مجھے بھی چاہیے وہاں پہ روزگار مجھے بھی چاہیے مجھے روزگار وہاں میسر ہوتا تعلیم وہاں میسر ہوتی مجھے آسودگی ہوتی تو مجھے کیا ضرورت تھی کہ دنیا بھر کے دھکے کھاتا پھرتا میں ایک نوجوان کشمیری میں آپ کو بتاؤں میری اپنے کلاس میٹس میں 2019 کے بیچ کی بات کر رہا ہوں پوسٹ گریجویٹس کو خدا کی قسم کھا کے کہتا ہوں رنگریز صاحب 20-25 ہزار روپے میں پاکستان میں کال سنٹروں میں ذلیل ہوتے ہیں بالکل 100%. مال بکے دار لوگ ان کا گزارا مشکل ہے. پروفیسر صاحب میرا یہ سوال ہے کہ عالمی جو دنیا ہے یا عالمی ادارے ہیں یہ اس پہ کیوں خاموش ہیں اور دوسری بات یہ ہے کہ جو یونائٹڈ نیشن میں جو عالمی قوانین کے مطابق ریاست جموں کشمیر پہ پھر اگر عالمی دنیا کا عالمی دنیا کا آپ نے حال خدا کے عالم میں کیا ہندوستان اور پاکستان دونوں نے قبول کیا ہوا ہے تو یہ تو باؤنڈ ہیں کہ یہ ریاست جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی
جو ہے نا وہ پاسداری کریں. وہ انہوں نے لکھ کے دیا ہوا ہے کہ ہم نے ریاست کے لوگوں کے بنیادی مسائل حل کرنے ہیں. وہاں ایڈمنسٹریٹڈ جو حکومت جو کرے گی اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے. ان کی تو یہ ذمہ داری ہے. اور پھر یہ قتل و غارت کیوں؟ سر دیکھیں، دنیا میں تو دورہ معیار ہے، آپ نے دیکھا ہوگا کہ غزہ کے معاملے میں سامنے آ گیا. ہاں، اس کا حل یہ ہے کہ کشمیری ڈائسپورا کافی تعداد میں موجود ہے. پاکستانی قونصل خانوں کے باہر بیٹھو بھائی، دھرنے دو پوری دنیا میں. یو این او میں نے آج ہیومن رائٹس کمیشن کو، یو این او کو، تمام عالمی سی این این کو، بی بی سی کو وہ ای میل میں آپ کو بھیجوں گا. جو ہیومن رائٹس کمیشن ہے اس کو، جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل ہے اس کو، میں نے سب کو ذاتی حیثیت میں ہی مل کے اور ان کو کہا کہ ہم آپ کو وہ تمام حقائق فراہم کریں گے کہ ہمارے ساتھ ریاست میں کیا کیا جا رہا ہے. بھائی غریب کے ساتھ میں کوئی اس میں ذاتی انفرادی طور پر میرا کوئی وہ نہیں ہے، اس میں پوری اجتماعی. یار اگر میں خدا نخواستہ مطلب وہاں دیکھیں نا سر، ایسے لوگ ہیں جو ریاست سے باہر ہیں، جن کے ذاتی کاروبار ہیں، یا وہ افراد 5% ہیں یا 10% ہیں جو افراد ہیں. یار اگر ہم خود روٹی کھا رہے ہیں تو ہمیں یہ درد یا یہ تکلیف محسوس نہ ہو. ہم آپ کی طرح سنجیدہ تو نہیں ہو سکتا کہ ہمیں اپنے پڑوسی کا، اپنے ریاست میں قوم کا یہ مطلب وہ درد تکلیف محسوس نہ ہو کہ یار ان کے پاس روٹی نہیں ہے کھانے کو، ان کے پاس وسائل نہیں ہے، ان کے پاس حالات نہیں ہے. آپ شہرات دیں وہاں پہ، آپ تعلیم کا نظام بہتر کر دیں، آپ کرپشن ہوتے کریں. آج میں پاکستانی ایک میڈیا کے کسی پاکستانی میڈیا تو ایسے وہ ہوا ہوا ہے جیسے انہوں نے ہندوستان پہ گرفتار کی. آج وہ کشمیریوں کے ایسے دکھا بنے ہوئے. میں تو اس سوچ و فکر پہ انہوں نے یہی کام کیا. انہوں نے اپنے پاکستان کے جو ہوتا ہے بلوچستان کی آج آپ صورتحال دیکھیں. ٹھیک ہے جی، وہاں انڈیا کی پراکسی ہو رہی ہوگی، لیکن اس نہج پہ پہنچایا کس نے؟ پراکسی کو آنے کی جگہ کس نے دی؟ انہی لوگوں نے، اور ایسے ہی منافق کرداروں نے کہ جو حق مانگنے پہ پہلے تو قتل عام کرتے ہیں اور پھر باقی جو ہے ان کے اس طرح افسار عالم جیسی اور اس طرح کی میڈیا پسند ہوتے پہ لوگوں کو برا بھلا کہتے ہیں. کے پی کے میں کیا بالکل ہوا، بالکل. سندھ میں کیا ہوا، اور اب کشمیر پروفیسر کی باری ہے. گلگت بلتستان میں ایکشن کمیٹی کے ساتھ انہوں نے کیا کیا. جی پروفیسر صاحب، یہ کوئی ایلیمنٹ آزاد کشمیر میں بالکل بھی نہیں ہے. ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. دیکھیں جو سر، آزاد عوامی کشمیر میں عوامی ایکشن کمیٹی کو بہت کالا مان دم. دیکھیں، ہمارے پاس تو مسلح تحریر تو نہیں ہے نا خدا نہ واسطہ. ٹھیک ہے، آج بھی اتنا قتل عام کے بعد ایک گملہ نہیں توڑا کشمیر نے، کسی کو کوئی عزت نہیں پاتا. ہاں، جب آپ کسی کو گولی مارنے ہیں تو پتھر تو وہ مارے گا آپ کو. یہ تو ایک عام 100%. انسانی فطرت میں شامل ہے یہ چیز کہ جب اس کی گھر پہ بنے گی تو وہ آپ کو مارے گا یا سوٹی تو مارے گا. لیکن آئی جی کل وہ جو نا لیاقت، میں پوچھتا ہوں کہ اس آئی جی کا کام کیا کشمیر میں؟ ہو دا ہیل آر یو کہ تم میری ریاست میں آ کے پھر مجھے جو ہے نا بدماشیاں میری قوم کو دے رہے ہو، تکیاں لگا رہے ہو اور قتل عام کروا رہے. اس سے یہ کوئی پوچھے کہ بھائی اس سے 4 سے 5 سینئر ڈی آئی جیز میرے اپنے ذاتی مطلب جاننے والے بڑے اچھے قابل افسران اس سے سینئر موسٹ سینئر موجود ہیں، اور اس بات پہ آپ کو پتا ہے احتجاج بھی ہوا تھا. ان کو اس کو اسی اگنور کر بھارت کے کے لیے کسی تعینات کر ہے دیا گیا. یار یہ ہمارے ساتھ اچھا آپ لوگوں کا سلوک ہے کہ آپ لوگ قتل عام بھی کرتے ہو، 80 سال سے ہماری ریاست کو یرغمال بھی بنایا ہوا ہے، اور پھر اوپر سے ہمیں تانے بھی دیتے ہو. اور پھر آپ کے صحافی 2 نمبر قسم کے لوگ کا اپنے ذاتی کردار کوئی نہیں ہے، جن کی اپنی کوئی حیثیت و اوقات نہیں ہے، وہ کہتے ہیں یہ کشمیری جو ہے نا وہ چندے پہ جیتے ہیں. یا خدا کے لیے مطلب کو عقل کی بات کرو. میں آج اس قدر مطلب دیکھیں ان باتوں کو کرنے کا مقصد اور اس تکلیف کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یار آپ عام آدمی کے حقوق بازیاب کریں. پھر اگر آپ کے خلاف کوئی بات ہوتی ہے تو پاکستان کے خلاف بات کرنے والے کے سب سے پہلے ہم جو ہے اسے ہمیشہ ہمارا سامنا کرنا ہوگا، پھر وہ بات آپ تک پہنچے گی. ہم کبھی بھی پاکستان یا پاکستانی عوام کے خلاف نہیں ہو سکتے اگر ہم ہمارے بالکل. اندر ایمان. لیکن یہ ہے کہ آپ اگر روٹی مانگنے پہ، کپڑا مانگنے پہ گولیاں ماریں گے، لوگوں کو ساتھیت کے ساتھ ڈرا دھمکا کے اندر بیرون میں دیکھیے کمیاں کیسے ہو سکتی ہیں. میں یہ کہتا ہوں شاید داداس میں بہت ساری غلطیاں ہوئی ہیں ایکشن کمیٹی کے ذمہ داران کی طرف سے. یہ نہیں کہتا کہ وہ فرشتے ہیں یا غلطیوں سے مبارہ ہے، لیکن آپ بلائیں پھر آپ کہیں گے یار 2 4 نمائندے اور لے آؤ، ان کو لے آؤ. جو اگر وہ بات نہیں سمجھ رہے تو آپ ان کو کہیں گے یار 2 4 ایسے بندے لے آؤ جو اس کی تو ہم بات کنوے کر پائیں. پھر وہ بندے جائیں، آپ بیٹھیں ٹیبل ٹاک کریں، آپ بات ان کو سمجھائیں، وہ آپ کو سمجھائیں. لیکن آپ بار بار ایک ایگریمنٹ کرتے ہیں پھر اس سے منحرف ہوتے ہیں، ایگریمنٹ کرتے ہیں پھر اس سے منحرف ہوتے ہیں. یار ایٹ لیسٹ سر آپ جی، چند ایکشن چیزیں تو کمیٹی نے تو سارے جو کچھ پہلا ایگریمنٹ ہوا مانتے ہیں. عوامی ایکشن کمیٹی نے رولز کے مطابق مانی ہے. انہوں نے کوئی آردرمی کا مظاہرہ نہیں کیا. اور رمضان صاحب آج ایک صحافی کی میں بات سن رہا تھا کہ 1.5 لاکھ بیوروکریسی. ابے یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کشمیر میں 1.5 لاکھ بیوروکریسی کیوں تم لوگوں نے مسلط کی؟
वो तो तुम्हारा मतलब वो एक टाउस है ना, उनके जरिए तो तुमने जो वहां पे बदमाशाना राज कायम किया हुआ है। बिल्कुल। प्रोफेसर साहब, मेरा आखिरी सवाल है आपसे। पाकिस्तानी मीडिया का किरदार, बड़े भयानक किस्म के इल्ज़ामात और आज़ाद कश्मीर के लोगों को, अगर अवामी एक्शन को कमेटी को कहते हैं कि ये दहशतगर्द तंजीम है, तो कश्मीर का हर नौजवान, कश्मीर का हर बूढ़ा, हर बच्चा दहशतगर्द है। इस बिल्कुल जो ऐसा नहीं किरदार, है। पाकिस्तानी मीडिया का जो किरदार है, इस पे आप क्या कहेंगे? इंतहाई मायूस कौन मुनाफिकाना हमने पाकिस्तानी मजलूम कौम की हमेशा हमायत की। हमने कहा कि जामी मजलूम है वो हमारा भाई है, उसके साथ हमारी इंसानी हमदर्दी मौजूद है, उसको उसके बुनियादी जीने के हकूक मिल रहे हैं। लेकिन कश्मीर के मामले में जो बुग़्ज़, जो हसद, जो मुनाफ़िक़त दिखाई गई है और जो प्रॉक्सी खेलने की कोशिश की जा रही है, मेरी समझ से बालातर है कि खुदा न वास्ता ये किस खुदा वास्ते का बैर है, किस किस्म की अदावत और किस किस्म का बुग़्ज़ निकाला जा रहा है। हाँ, तो मतलब मैंने ज़िक्र किया कि नजस और बदबख्त का आप उस से लेके और मतलब ये सहाफ़त की तौहीन है। देखिए और अजीज साहब, दुनिया के किसी भी कोने में अगर किसी मजलूम के साथ जुल्म हो रहा है, तो अगर मैं खुद को सैफी कहलाता हूँ या मुझे सहाफत की थोड़ी बहुत अवतार मालूम है, तो बिला इम्तियाज रंग, नस्ल, कौम, मजहब, नजरिया, मुझे उसके साथ खड़ा होना, उसकी आवाज बनना, ये मेरा फरीजा है। मेरा जो पेशा है उसका उसकी बुनियादी इकदार में आता है। लेकिन वहाँ सहाफत का पता ही किसी को नहीं है। उन लोगों को बेसिक जो उसकी मतलब आप कह सकते हैं कि डेफिनेशन है, वही नहीं आती है। खैर, बात बस आज इतनी है कि मैं कश्मीर के अंदर जो कत्लेआम हो चुका, जो खून खराबा हो चुका, मैं समझता हूँ कि कुछ लोग ऐसे हैं, जिस तरह चीफ जस्टिस साहिबान ने एक वो कमेटी का ऐलान किया, ये लोग दरमियान में आए, बाद इस मामले को गुफ्तगू शनीर के जरिए हल करवाया जाए और हल किया जाए। मैं ये आज बार बार मुताबिक करता हूँ पाकिस्तान पीपल पार्टी स्पेशली, पाकिस्तान मुस्लिम लीग, इनके जो वहाँ पे चेले हैं, इन चेलों ने ये मिलके ये जुल्म करवाया है। और इन चेलों के लिए आता है कि आपने इन्हीं इसी कौम में मरना जीना है, इसी बिरादरी में उठना बैठना है, इन्हीं लोगों के दर पे आपने आना है। फिर आप लोगों के मासूम बच्चों का नाहक खून ना करवाएं, और नाहक खून करने और गोली चलाने वालों के लिए भी मैं नहीं चाहता कि कोई वर्दी वाला भी अगर जख्मी होता है या उसकी जान जाती है, तो वो भी अफसोसनाक है, वो भी किसी का बेटा है, किसी का भाई है। लेकिन खुदारा नाहक खून ना पाए और इस कौम पे रहम करें। आप लोगों ने पूरी कौम को, पूरे मुल्क मिल्लत को, पूरे इस खिते को बर्बाद करके रख दिया, सिर्फ जाती अना की खातर, सिर्फ अपने जो साम्राज्य है उसको कायम रखने के लिए। और जो कुछ नून लीग ने मॉडल टाउन में किया था, वही इन्होंने कश्मीर में किया, और ये साबित हो चुका है कि वफाक के अंदर जो मौजूद जमात है और उसको सपोर्ट करने वाली पाकिस्तान पीपल पार्टी, ये खूनी जमात है। इन्होंने हमेशा इंसानी खून से अपने हाथ लिए, और ये दरिंदे हैं, और इन लोगों ने इंसानियत को हमेशा ज़बह करके इंसानियत के खून पे अपने मीनार और अपने जो है वो मुल्क। बिल्कुल। प्रोफेसर साहब, मैं ये समझता हूँ कि आज वक्त आ गया कि कश्मीरी उठें और इनका मुहासबा करें। ये लोग दरिंदे हैं और इन दरिंदों को रियासत से निकालें। स्पेशली जो 53 का टोला है, इसको किसी भी सूरत में कश्मीरी आप कबूल नहीं करेंगे। और ओवरसीज़ कश्मीरी हर जगह अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं, अवामी एक्शन कमेटी के साथ हैं। उन लोगों के जो अवाम हैं, जो जो बेसिकली अपने ज़ात के लिए कुछ उनको नहीं चाहिए, वो लोगों के हकूक़ की बात करते हैं। वो उनको अपनी ज़ात के लिए या अपनी फैमिली के लिए या कोई उनको मरहात नहीं चाहिए, उन्हें कुछ नहीं चाहिए। और उन लोगों पे आप गोलियां बरसाते हैं। ये जुल्म और ज़्यादती बंद की जाए फ़ौरन। कल हमारा न्यूयॉर्क में भी प्रोटेस्ट है। मैं इस प्रोग्राम की वसादत से सबसे रिक्वेस्ट भी करूंगा कि इस प्रोग्राम में शिरकत करें और अपनी आने वाली नस्लों की बेहतरी के लिए अपने हिस्से का किरदार अदा करें। आज हम अगर इस नहज पे हैं तो उसमें हमने एक इसके सादगी कह सकते हैं, या उसको आप मसलियत कह सकते हैं कि 70 सालों से मसलियत का शिकार रहे और आज हम इस नहज पे पहुंच चुके हैं। आज भी वक्त है कि हम इस जो जो पुराना निज़ाम है, इस निज़ाम को उखाड़ के फेंकें और अच्छे लोगों को अपनी असेंबली में बिठाएं, जो लोगों के हकूक़ के लिए बात करें, जो रियासत की बेहतरी के लिए अपना किरदार अदा करें। प्रोफेसर साहब, आपका बहुत शुक्रिया। इंशाल्लाह फिर किसी प्रोग्राम में हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़। थैंक यू।